ہے کیسے زندگی. آؤ علماء سے پوچھ لے, آئے جو مشکل پیش کوئی. آؤ علماء سے پوچھ لے. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ والصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ والصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. پیارے اور محترم اسلامی بھائیو, دار الافتاء اہل سنت سلسلے میں مرحبا کہتے ہیں. مفتی حسان مدنی ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے. انشاءاللہ عز و جل آپ کی کالز اور ایس ایم ایس سلسلے کا حصہ ہوں گے. آپ کی جانب سے پوچھے جانے والے سوالات انشاءاللہ مفتی صاحب کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں گے اور ان پر شرعی جو حل ہیں انشاءاللہ سننے کی کوشش کریں گے. ابتداء درود پاک کی فضیلت سنتے ہیں. شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتم العالیہ ضیاء درود و سلام اس رسالے کے صفحہ نمبر 5 پر حدیث پاک نقل فرماتے ہیں, اللہ عز و جل کی خاطر آپس میں محبت رکھنے والے جب باہم یعنی آپس میں ملیں اور مصافحہ کریں یعنی ہاتھ ملائیں اور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجیں تو ان کے جدا ہونے سے پہلے دونوں کے اگلے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. مفتی صاحب مرحبا. سب سے پہلے یہ حدیث پاک جو میں نے سنائی ہے پڑھ کر کہ ملتے وقت مصافحہ کریں اور درود پاک پڑھیں, اس کا انداز کیسے ہوگا, کیفیت کیا ہوگی؟ اس حدیث پاک پر عمل کرنے والے دیکھے ہیں لیکن کبھی کوئی کس انداز سے کر رہا ہوتا ہے, سلام پہلے درود پاک بعد میں, کوئی درود پاک پہلے سلام بعد میں, کوئی جلدی بھی ہے تب بھی وہ ہاتھ پکڑ کے لگا ہوا ہے, تو کیسے اس پر عمل کیا جائے, اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اس میں ہاتھ پکڑ کے ہلانا ملانا دیر کرنا اس کی تو حاجت نہیں ہے, اور آسان اس میں طریقہ کار جو ہمارا اسلامی طریقہ کار ہے جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث سے مستفاد ہے اور جو احکام بھی ہمارے لیے ہیں وہ ہے کہ سلام سے ابتدا کی جائے. ٹھیک ہے, جب بھی ملاقات ہو تو ابتدا سلام کے ساتھ ہوگی, تو ہم پہلے سلام ہی کریں گے سامنے والے کو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اور ساتھ میں اس سے مصافحہ بھی کریں گے, اور پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر درود پاک پڑھیں گے. اب وہ چاہیں آپ مختصر درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ تعالیٰ علی محمد, اس کو ترغیب دے دیں صلو علی الحبیب کے کہ تاکہ وہ بھی درود پاک پڑھ لیں, دونوں اس طریقے سے درود پاک پڑھ لیں. باقی اس کے لیے بہت زیادہ دیر لگانا, ہاتھوں کو دبانا یا ہلانا, اور ہلانا کوئی ضروری بھی نہیں ہوتا, بس گرم جوشی کے ساتھ مصافحہ کرنا چاہیے. دونوں طرح کا لحاظ رکھنا چاہیے, نہ مصافحہ کرتے ہوئے ایسی کیفیت ہونی چاہیے کہ جس سے بے رخی معلوم ہو. بہت سے لوگ ہاتھ ملاتے ہیں, فوراً ہاتھ اس طرح ہٹا لیتے ہیں کہ لگتا ہے کہ پتہ نہیں مجبوری میں اس نے ہاتھ ملایا ہے یا کوئی پتہ نہیں کیا ہو گیا اس کو ہاتھ ملاتے ہوئے کہ اس نے اس طریقے سے ہاتھ ہٹا لیا ہے, تو یہ طریقہ کار بھی درست نہیں. اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ دیکھتے نہیں ہیں کہ سامنے والے کی کیفیت کیا ہے. صحیح, اور سامنے والے کو آیا یہ چیز اچھی محسوس ہوگی کہ میں دیر تک ہاتھ پکڑے رکھوں, ٹھیک, تو اس کو اچھا لگے گا, بھلا لگے گا, یا قریب قریب میں افراد موجود ہیں, اب وہ لوگ انتظار کر رہے ہیں, جیسے امام مسجد مثال کے طور پر, اب اس سے ملاقات کرنے والے اور بھی موجود ہیں, یا عالم دین ہیں, استاد ہیں, پیر ہیں, شیخ ہیں, ان سے وہ ہاتھ ملا رہا ہے, اب ان کا ہاتھ پکڑ کے بیٹھ گیا, تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ دوسرے لوگ انتظار کے اندر کھڑے رہیں گے. ٹھیک ہے, تو ایسے موقع پر ظاہر ہے کہ اچھے طریقے سے ہاتھ ملا کے ہاتھ کو چھوڑ دیں, کیونکہ بہت سو کی واقعی عادت ہوتی ہے کہ وہ پکڑ کے رکھ لیتے ہیں, لیکن ایسا موقع بھی ہو سکتا ہے کہ ہاتھ کا پکڑنا بہت اچھا لگے. مثال کے طور پر اگر کوئی فتنے کا موقع نہیں ہے, سامنے ایسا کوئی شخص نہیں ہے, امرد نہیں ہے, اور مثال کے طور پر پیر و مرشد ہیں, امیر علیہ سنت ہی ہیں,
وہ کسی سے مسافہ کرتے ہیں اس کا ہاتھ پکڑ کے رکھتے ہیں تو سامنے والے کو ظاہر ہے کہ برا محسوس نہیں ہوگا, اس کو مزہ آئے گا کہ کاش اور دیر تک پکڑے رہیں. تو ایسا موقع ہے تو پکڑنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے کہ دیر تک ہاتھ جو ہے وہ دبائے رکھا, مسافہ کرا گرم جوشی کے ساتھ کہ جس سے سامنے والے کو تکلیف نہیں ہو رہی, تو یہ درست ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو بہرحال طریقہ کار یہی ہے کہ سلام کریں, سلام کرنے کے ساتھ مسافہ کریں اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر درود پاک پڑھیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ فضیلت حاصل ہوگی کہ اگلے پچھلے گناہوں کو بخش دیا جائے گا, معاف کر دیا جائے گا. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں سعادت عطا فرمائے, سلام کرنے کی سنت پر بھی عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے, مصافحہ بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور درود پاک پڑھنے کی بھی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. کالز ہمارے پاس موجود ہیں, پہلی کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. جی میرا سوال یہ ہے کہ نمازی کے آگے جو سترا ہوتا ہے اگر وہ ایک سٹرنگ کی صورت میں بچھا دیا جائے, لمبا رکھ دیا جائے تو کیا سترا کافی ہوگا یا اس کو کھڑا کرنا ہوگا, اور اگر کھڑا کرنا ہے تو اس کی اونچائی کتنی ہونی چاہیے؟ جی حضور, جی اس کا بالکل واضح طریقہ احادیث طیبہ میں بھی موجود ہے اور فقہی احکام بھی اس کے موجود ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث بخاری شریف کے اندر بھی موجود ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بعض مقامات پر جب تشریف لے کر گئے, نماز کے لیے باہر تشریف لائے تو آپ کے پاس آپ کا نیزہ تھا, اس زمانے کا ہتھیار, تو وہ آپ کے آگے گاڑ دیا گیا اور اس کے سامنے پھر آپ نے نماز کو ادا کیا کہ وہ سترے کا کام اس نے دیا. ٹھیک ہے, تو یہ کھڑا کر کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے رکھا. اسی طرح جو فقہ کرام ہیں انہوں نے احادیث طیبہ کی روشنی کے اندر سترے کے احکام بیان کیے ہیں, تو کتنا سترا ہونا چاہیے اس کے واضح احکام کتب فقہ کے اندر موجود ہیں کہ اس کی موٹائی کم از کم ایک انگلی کے برابر ہونی چاہیے, کم از کم ایک انگلی کے برابر موٹائی ہونی چاہیے اور ایک ہاتھ کے برابر اس کی لمبائی ہونی چاہیے, آدھے گز کے برابر. جی ٹھیک ہے, تو یہ ایک ہاتھ کے برابر اس کی لمبائی ہونی چاہیے, تو اس کو بچھا کے نہیں رکھیں گے بلکہ اس کو سیدھا ہم نے کھڑا رکھنا ہے, تو اتنا جو ہے وہ کھڑا رہے گا تو یہ سترا بنے گا, نہ یہ کہ آپ اس کو بچھا دیں تو یہ سترا قرار نہیں پائے گا. تو اس کو سیدھا رکھنا ہے, کھڑا اسٹیک ہے تو اس کو گاڑ دیں, یا کوئی ایسی آپ چیز رکھیں کہ جو سامنے آپ کو کھڑی ہو کر ایک ہاتھ کا فائدہ دے اور اس کے آگے سے نمازی گزر سکے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کسی نے سترا سیدھا کھڑا کیا اور نماز شروع کر دی اور دوران نماز گر گیا اور کسی نے سیدھا بھی نہیں کیا, کوئی بھی نہیں ہے, تو اب وہ سترا نہ رہا. ہاں وہ سترا, ایسا نہیں کہ ہم نے تو کیا تھا بس وہ گر گیا, کیا کریں. ہاں ظاہر سی بات ہے کہ سترے جو اصل حکم ہے وہ دو طرح سے ہے, ایک تو یہ کہ نمازی کے اپنے لیے حکم ہے کہ اگر وہ کسی ایسے مقام پر نماز پڑھ رہا ہے کہ جہاں پر اس کو اس بات کا اندیشہ ہے کہ سامنے سے لوگ گزریں گے, ٹھیک, پھر اس کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ سترا لگا لے تاکہ لوگ آگے سے گزریں تو ان کے لیے مشکل نہ ہو, گزر سکیں. تو وہ اگر اپنا کام پورا کر چکا ہے تو اب اس کا فرض تو پورا ہو گیا, لیکن سامنے والا اگر دیکھتا ہے کہ بھائی اس نے سترا لگایا تھا اور یہ سترا گر چکا ہے تو اسے چاہیے یا تو وہ کھڑا کر دے پھر اس کے آگے سے گزرے, یا اگر اس نے سترا نہیں لگایا لیکن وہاں سے گزرنے کی دوسری جگہ موجود ہے تو پھر اس پر ضروری ہے کہ وہ دوسری جگہ ہی سے گزرے گا, اس کے آگے سے گزرنے کی بہر صورت بہرحال اجازت نہیں ہے کہ وہ اس کے آگے سے گزرے, گنہگار ہوگا. تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ سترا رکھا ہوا ہے تو وہ سترا گر جاتا ہے, موجود نہیں رہتا, کیا کسی وجہ سے ہٹ گیا, کرسی رکھی تھی سامنے کرسی کسی نے ہٹا لی, تو اس کے بعد بھی اس طرح ہر صورت میں گزرنے کی اجازت نہیں ہوا کرتی کہ ہر کوئی آگے سے گزر جائے تو گناہگار ہوگا اس صورت میں گزرنے کی صورت کے اندر. اچھا سترا جو ہے وہ ایک ہی چیز ہو, یعنی جیسے مثال کے طور پر کہ ایک لکڑی ہے تو وہ ایک جڑی ہوئی آپس میں, یا پھر پیسز میں بھی ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر ہم سفر پر جا رہے ہیں, ریلوے اسٹیشن پر موجود ہیں, بس اسٹیشن پر ہیں, نماز پڑھنی ہے, لوگ سترا اپنے بیگوں کا بنا لیتے ہیں نا, تو اب وہ بیگ اگر چھوٹا ہے تو اس کے اوپر ایک اور رکھ دیا, ایک اور رکھ دیا, تو یہ دو تین بیگ مل کر اونچائی پوری کر دیتے ہیں, کوئی حرج نہیں, تو یہ کفایت کر جائے گا, یا ایک ہی پورا پیس ہونا, مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح ہم کر سکتے ہیں. اچھا ہم نے یہ بھی دیکھا ہے, آپ نے بھی ملاحظہ کیا ہوگا کہ لوگ آج کل جو عموماً کولڈ ڈرنکس ملتی ہیں ایک ڈیڑھ لیٹر کی, تو وہ ایک بوتل رکھ کر بھی مطمئن ہو جاتے ہیں, تو اگر پورا ہی اس کا سائز ہونا ضروری ہے, یہ چل جائے گا, سائز ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے, اگر وہ ایک ہاتھ کی بنتی ہے پوری, نہیں ہوتی, کم ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو جو بھی اس کے احکام ہیں اس پر عمل کرنا ضروری ہوگا. جی کال چلائیے. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میری والدہ نے اپنی زندگی میں کچھ یعنی وراثت جو ان کے نام تھی وہ میرے نام کر دی. اب جب وہ مطلب نہیں ہے تو بھائیوں نے تقاضا کر دیا کہ ہمارا بھی ایسا ہے, اس سلسلے میں آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ جی ہو,
اب یہ تو بڑا تفصیل طلب معاملہ ہے کہ کس طریقے سے والدہ نے آپ کے نام کی، اگر فقط نام ہی کی تھی، کوئی آپ کو قبضہ نہیں دیا تھا، ہینڈ اوور نہیں کیا تھا، تو ظاہر ہے کہ ان کا مطالبہ بالکل ٹھیک ہے کہ وہ صحیح مطالبہ کر رہے ہیں کہ صرف نام کر دینے سے کوئی چیز نام نہیں ہو جاتی، یعنی اس کے قبضے میں نہیں آ جاتی، شرعی اعتبار سے ملک اسی صورت میں ہوگی جبکہ شرعی قبضہ ان کو دیا ہو۔ تو اب چونکہ یہاں پہ صورتحال واضح نہیں ہے کہ ان کی والدہ نے کس طریقے سے ان کے نام کی، یعنی باقاعدہ ان کو شرعی قبضہ دیا یا نہیں دیا، اگر تو شرعی قبضہ دیا تو ٹھیک ہے، ان کی ہو گئی، اب کوئی اور مطالبہ نہیں کر سکتا، اور اگر شرعی قبضہ نہیں دیا تو پھر مطالبہ بالکل ٹھیک ہے، ان کو دوسروں کا حصہ دینا ہوگا۔ تو اس میں بہتر یہی ہے کہ اپنی تمام تر صورتحال جو ہے وہ اپنے کسی ایک آدھے بھائی کے ساتھ مل کر دارالفتا میں جائیں اور ان کو یہ صورتحال ساری بتائیں گے، تو پھر وہ اس پر آپ کو مکمل شرعی رہنمائی دے سکیں گے۔ ٹھیک ہے جی، میسیجز بھی ہمارے پاس موجود ہیں۔ پہلا سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ نماز میں جب تحیات میں بیٹھتے ہیں اور تشہد کے لیے انگلی جب اٹھاتے ہیں تو حلقہ بنایا جاتا ہے انگلی کا، تو کیا یہ حلقہ بنانا ضروری ہے یا اس کو نہ بھی بنایا جائے اور کام چل جائے گا؟ طریقہ کار جو لکھا ہے وہ یہی لکھا ہے کتابوں کے اندر کہ اسی انداز میں حلقہ بنا کر انگلی کو اٹھایا جائے گا، اشارہ کیا جائے گا انگلی کے ذریعے سے، تو جو طریقہ کار مذکور ہے کتابوں میں اسی کے مطابق کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، معلوماتی سوال ہے، معلومات حاصل کرنا چاہ رہی ہیں، دلچسپی کہہ سکتے ہیں، کہ کیا اسلامی بہنیں مفتیہ بن سکتی ہیں، اس کا کیا طریقہ ہے؟ ایسا ممکن ہے کہ کوئی عورت جو ہے وہ مفتی اسلام ہو اور لوگوں کو مسائل بیان کرے؟ جی بالکل بن سکتی ہیں، اس میں کوئی بعید نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ جس طرح ہر عالم مفتی نہیں بن سکتا، ہر مرد مفتی نہیں بن سکتا، تو عورت بھی ہر جو ہے وہ عالمہ اگر بن بھی گئی تو مفتیہ نہیں بن سکتی، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ مفتیہ بن ہی نہیں سکتی۔ ٹھیک ہے، سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ زبردست مفتیاں مجتہدہ تھیں، بہت بڑی عالمہ تھیں، فتویٰ دیا کرتی تھیں، صحابہ کرام علیہم رضوان کو مسائل بیان کیا کرتی تھیں، تو یہ بڑی مثال ہے۔ اسی طرح کتاب جو مشہور و معروف کتاب ہے بدائع الصنائع کے نام سے، جو پڑھنے والے ہیں اہل علم ہیں وہ اس کتاب کو جانتے ہیں کہ ملک العلماء امام ابوبکر کاسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کی کتاب ہے، اور انہوں نے تحفۃ الفقہا کی شرح لکھی ہے، تو ان کی جس کتاب کی انہوں نے شرح لکھی تحفۃ الفقہا، یہ خود جو ہے وہ بہت بڑے عالم دین تھے، انہوں نے جب انہوں نے کتاب کی شرح لکھی امام کاسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تحفۃ الفقہا کی، تو جو صاحب تحفۃ الفقہا تھے ان کی شہزادی فاطمہ نام تھا ان کا، تو صاحب تحفۃ الفقہا نے اپنی بیٹی کی شادی امام کاسانی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ کر دی۔ بڑے خوش ہوئے کہ جب ان کی کتاب کی شرح لکھی، تفصیل لکھی اس کی، کہ اتنی شاندار کتاب انہوں نے انعام میں، یعنی خوشی میں کی ان سے شادی، تو اس کے بعد حالات میں یہ لکھا ہے کہ ان کی بیٹی جو تھی فاطمہ یہ بہت بڑی مفتیاں تھیں، اور ان کے گھر میں بعض اوقات سوال آتا تو بعض اوقات سسر یعنی صاحب تحفۃ الفقہا یہ لکھا کرتے تھے جواب، بعض اوقات جواب جو ہے امام کاسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ یعنی داماد یہ لکھا کرتے تھے، اور بعض اوقات ان کی اہلیہ یہ فتوے کا جواب لکھا کرتے تھے، پورا گھر ہی ایک طرح کے جانے کرام، اس طرح کے بعض مثالیں موجود ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اس کے لیے ایک پورا پروسیجر ہے کہ ایک طویل عرصہ اس کے لیے چاہیے ہوتا ہے، علم حاصل کرنا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ باقاعدہ کسی کی صحبت اختیار کرنا پڑتی ہے، صحبت یعنی اس کے پاس رہ کر اپنے فتاوی دکھانے ہوتے ہیں، چیک کروانا ہوتے ہیں، غلطیاں آتی ہیں اس کی تصحیح کرنا پڑتی ہے، بار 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 بتایا جاتا ہے کہ اس کو صحیح کرنا ہے، یہ چیز یہ غلطیاں دور کی جاتی ہیں، بتایا جاتا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ کسی مقام پہ جا کے یعنی جیسے ایک ہاؤس جاب ہوتی ہے ڈاکٹر کے لیے تو اس طرح جو ایک مفتی ہوتا ہے اس کے لیے کسی مفتی کی صحبت اختیار کرنا ضروری ہوتا ہے، تاکہ اگر اس کے اندر کوئی کمی ہے تو اس کو وہ دور کیا جا سکے، اور کمی نہ بھی ہو تو بہرحال صحبت کے بغیر مفتی نہیں بن سکتا، صحبت اختیار کرنا یہ بہت ضروری ہوا کرتا ہے، صرف پڑھ کر مفتی نہیں بن سکتے، تو اس لیے اسی طرح مفتیہ کا معاملہ ہے، تو جس طرح اس کے لیے علم حاصل کرنا ضروری ہے، کتب کا مطالعہ ضروری ہے، اسی طرح ظاہر ہے کہ کسی جو پہلے سے مفتیاں ہیں ان کی صحبت کو اختیار کرنا ضروری ہے کہ جو اس کی تصحیح کرے، جو اس کے مسائل ٹھیک کروائے، ان تمام چیزوں کو اگر وہ عبور کر لیتے ہیں، اختیار کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد یقیناً مفتیہ بن سکتی ہے۔ اچھا یہ ارشاد فرما دیجیے، کیونکہ اصل میں یہ سوال تو پوچھا ہے، کسی نے بھی پوچھ لیا، لیکن اس طرح کے کورسز
سننے میں آتے ہیں نا اسلامی بہنوں کے حوالے سے، یا فلاں مفتیاں ہیں یہ بھی سننے میں آتا ہے، یعنی فلاں جگہ پر کون ہے، تو کیا اسلامی بھائی یعنی مرد اور عورت کے مفتی کے معیار میں کوئی فرق ہے یا دونوں کا یکساں معیار ہے مفتی کہنے کے لیے؟ دوسرا یہ بھی ارشاد فرمائیے کہ جو مروج ہمارے ہاں کورسز کروائے جاتے ہیں درس نظامی کے عالم کورس اسلامی بہنوں کے، تو کیا یہ ٹھیک ہے کہ اس یہ ہونے کے بعد بس وہ صحبت اختیار کرے مفتیہ ہو جائے گی، یا پھر اس کو بھی مردوں کی طرح جو ہے وہ محنت کرنی پڑے گی اور اس کا بھی معیار قائم کیا جائے گا تاکہ غلط فہمی میں کوئی نہ رہے کہ میں تو یہ کر چکی اور اس کے بعد اب میں نے یہ بھی کرنا ہے تو میں مفتیہ بن گئی؟ اصل میں بڑا نازک دور ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارے یہاں بالخصوص جو حب جاہ یعنی شہرت کی طلب، منصب کی طلب، دولت کی طلب، یہ اتنی بڑھ چکی ہے کہ اس میں لوگ دین کو پس پشت ڈال دیتے ہیں اور اس کا کوئی لحاظ نہیں کرتے کہ ہم جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں. امام ابن الصلاح رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب ادب المفتی والمستفتی کے اندر بالخصوص اس حوالے سے ایک فصل باندھی ہے اور کئی اقوال نقل کیے ہیں کہ ایک مفتی کا جو منصب ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، کہ ایک شخص آپ کے پاس آتا ہے اور آ کے آپ سے پوچھتا ہے کہ میرے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا ہے، ٹھیک ہے، آپ مجھے اس حوالے سے بتائیے کہ میرے لیے کیا حکم ہے. اب وہ مثال کے طور پہ میرے پاس آیا، صحیح، میرے پاس آ کے اس نے یہ پوچھا کہ میں نے یہ مسئلہ میرے ساتھ پیش آ گیا ہے، اب مجھے حکم ارشاد فرمائے کہ میرے لیے حکم کیا ہے، میں یہ کاروبار کرنا چاہتا ہوں، یہ کیا ہے، یہ بتائیے کہ کیا وہ مجھ سے اس لیے پوچھنے آیا کہ میں ایک مسجد کا امام ہوں، میں ایک مدرس ہوں، میں ایک مفتی ہوں، اس لیے پوچھنے آیا؟ وہ اس لیے پوچھنے آیا ہے کہ میں اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم بیان کروں گا. وہ یہ اس لیے نہیں پوچھنے آیا کہ میں جو اس کو بات بتاؤں گا وہ مجھے اتھارٹی اس اعتبار سے سمجھے گا کہ میں نے بتایا اس لیے وہ اس پر عمل کرے گا، نہیں، بلکہ اس لیے عمل کرے گا کہ وہ مجھے یہ سمجھ رہا ہے کہ میں جو حکم بتاؤں گا وہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم بتاؤں گا. اگر اس سے یہ پتہ چل جائے کہ میں یہ حکم اللہ اور اس کے رسول کا نہیں بتا رہا بلکہ صرف اپنی طرف سے ایک اندازہ بتا رہا ہوں، اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کچھ اور ہے، تو وہ کبھی عمل نہیں کرے گا. وہ آ کے آپ سے یہ پوچھ رہا ہے گویا کہ مجھے یہ ارشاد فرمائیے کہ میرے ساتھ جو مسئلہ پیش آیا ہے اس کے بارے میں اللہ عز و جل اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرما رہے ہیں. صحیح، اگرچہ اس کے الفاظ میں ایسا نہیں، یہ نہیں ہے، لیکن پوچھنا یہی چاہ رہا ہے. ٹھیک، تو اب میں جو اس کو بتاؤں گا وہ اس کو پیغام پہنچا رہا ہوں اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کسی نہ کسی ذریعے سے، ٹھیک ہے، تو میرا منصب کتنا بڑا ہو گیا کہ میں نے اس کو ایک پیغام دینا ہے. کس کا پیغام دینا ہے؟ اللہ عز و جل کا، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو مجھے اس کے لیے کتنی احتیاط کی ضرورت ہوگی. ٹھیک ہے، اگر میں اس کو غلط بات پہنچاتا ہوں تو گویا کہ میں اللہ عز و جل کا پیغام اس کو غلط پہنچا رہا ہوں، اللہ عز و جل کا حکم اس کو غلط پہنچا رہا ہوں. تو یہ انتہائی نازک منصب ہے. اسی لیے ہمارے صحابہ کرام علیہ رضوان کوشش یہ کرتے تھے کہ ان سے کوئی مسئلہ پوچھے ہی نہ. اچھا، ان کا یعنی کوشش یہ ہوتی تھی کہ ان سے کوئی مسئلہ پوچھے نہ، اگر پوچھتا تو وہ دوسرے کی طرف بھیج دیتے تھے کہ بھائی ان سے جا کر پوچھ لو. ان سے پوچھنے جاتا وہ دوسرے کے پاس بھیج دیتے، گھوم گھوم کے بعض اوقات پہلے والے کے پاس آ جائے. یعنی وجہ کیا ہوتی؟ وجہ یہ کہ ڈرتے تھے کہ غلط کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ کوئی غلطی ہو جائے. تو اس لیے یہ بڑا اہم اور بڑا نازک موقع ہوتا ہے کہ بندہ کسی کو شرعی مسئلہ بتائے. تو جس اسی لیے بعض اوقات جب غلطی ہو جاتی ہے تو بندے پر لازم ہوتا ہے کہ وہ اپنی غلطی سے اسی انداز میں رجوع کرے گا کہ ہر ایک تک اس کی بات کو اپنی بات کو غلطی کو پہنچا دے کہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی اور میں اس سے رجوع کرتا ہوں. یہ ضروری ہوا کرتا ہے. تو ہر ایک آج کل ہمارے زمانے کے اندر چند کتابیں پڑھ کر، چند باتیں سن سنا کر یہ مفتی بنا پڑا ہوتا ہے. بالخصوص فیس بک کے اوپر تو فیس بک کی مفتی تو اتنے بنے پڑے ہوتے ہیں کہ جس کی انتہا نہیں ہے. ہر طرح کے فتوے وہ دے رہے ہوتے ہیں، ہر طرح کی باتیں وہ بتا رہے ہوتے ہیں. اللہ عزوجل سے ڈرنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل بروز قیامت اس کے اوپر پکڑ ہو جائے اور پوچھ لیا جائے کہ کیا ہمارا حکم یہی تھا، ٹھیک ہے، ہمارا پیغام یہی تھا جو تم نے آگے پہنچایا ہے. تو اس لیے ایسا نہیں ہے کہ صرف جو ہے وہ آپ درس نظامی جو مروجہ ہے وہ کر لیں اور آپ مفتی بن جائیں، نہیں، بلکہ پڑھنے کے بعد مزید پڑھنا ہوتا ہے. یہ درس نظامی تو صرف ایک آلہ ہے، ایک چابی ہے جس کے ذریعے سے آپ مزید آگے پڑھنے کے لائق بنتے ہیں کہ اچھے طریقے سے پڑھا بھی ہے، محنت بھی کی ہے. اور پھر اس کے بعد مفتی کے لیے تو میں نے عرض کی نا کہ ایک عرصہ صحبت ضروری ہوتی ہے. امام اہل سنت اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہ جن کی ذہانت میں،
جن کی فقاہت میں کسی کو شبہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. آپ نے درس نظامی کے بعد بھی جب فتویٰ دینا شروع کیا تو 7 سال تک اپنے والد صاحب کو اپنے فتوے دکھاتے رہے, ٹھیک ہے, ان سے رہنمائی لیتے رہے, پھر اس کے بعد اپنے طور پہ فتوے آپ نے جاری کیے. تو اتنے بڑے عالم ہونے کے باوجود امام اہل سنت 7 سال تک اپنے فتوے دکھا رہے ہیں, تو پھر ہماری حیثیت کیا ہے؟ تو اس لیے ہرگز اس طرح کی جرت نہیں کرنی چاہیے جب تک کوئی ماہر مفتی, مستند مفتی آپ کو اس بات کی سند نہ دے دے کہ آپ واقعی اس قابل ہیں کہ آپ دوسروں کو مسائل بتا سکتے ہیں, فتوے دے سکتے ہیں. تو اس وقت تک اس طرح کی جرت نہیں کرنی چاہیے. لیکن جو جن کو ماہر سمجھا جا رہا ہوں واقعتاً مفتی ہوں, اگر وہ بھی مشہور ہیں اور ہیں نہیں, جیسا کہ آپ بتا رہے کہ دور بڑا نازک ہے, بالکل, تو یہ بھی معاملہ بہت, تو اسلامی بہنوں کے لیے پھر وہی معاملہ بات ہے, ان کے لیے بھی وہی احکام ہیں. ممکن سب کچھ ہے لیکن جو اصل ہے وہ تب پائی جائے گی تو تب ہی وہ مفتیہ بنے. مشہور ہے کہ لیت اللہ سے کچھ نہیں ہوتا, یعنی کاش اور شاید سے کچھ نہیں ہوتا, بلکہ اس کے لیے رات دن محنت کرنا پڑتی ہے. من طلب العلا سحر اللیالی, کہ جو بلندی کا طالب ہوتا ہے وہ راتوں کو جاگتا ہے. جو دن رات محنت کرے گا, کوشش کرے گا, جد و جہد کرے گا, من جد وجدہ, تو وہ پائے گا. تو جو کوشش کرے گا یا کرے گی وہ انشاءاللہ مقام و مرتبہ کو پائے گی. لیکن بہرحال اس کے اندر یہ طلب نہیں ہونی چاہیے کہ میں نے مفتی یا مفتیہ بننا ہے اس لیے کہ لوگ مجھے مفتی یا مفتیہ کہیں, بلکہ یہ ایک بہت بڑا منصب ہے, نازک منصب بھی ہے, تو ساتھ میں بہت بڑا منصب بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو مرجع بنایا کہ لوگ آپ کی طرف رجوع کر رہے ہیں, تو ایک بہت بڑا منصب ہے. تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی نیت ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, کہ آپ مفتی یا مفتیہ کہلانے کے لیے نہ بنے بلکہ اس لیے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر آپ کو عطا فرمائے کہ کسی کی شرعی مشکل کو حل کر دینا زمین بھر سونا خیرات کرنے سے افضل ہے. تو یہ فضائل حاصل کرنے کے لیے, یہ برکات حاصل کرنے کے لیے آپ علم دین کا حصول کریں, علم دین کو حاصل کریں. اچھا, یہ بھی فرض کفایہ کے معاملات ہوتے ہیں, ہوتی ہیں مفتی بننے کے حوالے سے؟ بالکل ہوتے ہیں, کہ کسی شہر میں کوئی بھی نہیں ہے تو عالم کے اعتبار سے ہوتے ہیں. اب عالم جتنا بڑا ہوتا چلا جائے گا وہ مفتی ہوتا چلا جائے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین اگر غور کریں, الحمدللہ مدنی چینل پر بے شمار مبلغین تشریف لاتے ہیں اور شریعت کے جو مسائل ہیں بیان کرتے ہیں, لیکن فقہی مسائل آپ دیکھیں گے تو تمام مبلغین نہیں بیان کرتے, حالانکہ علماء بھی ان میں بہت سارے شامل ہیں, لیکن مسائل بتانے کے لیے آپ دیکھتے ہوں گے کہ مخصوص علماء مفتیان کرام ہی مدنی چینل کی اسکرین پر آتے ہیں. جیسے دار الافتاء اہل سنت کا سلسلہ آپ دیکھتے ہیں تو ایسا نہیں ہوتا کہ جو جو مبلغ مدنی چینل کی اسکرین پر آتے ہیں, تشریف لاتے ہیں, وہ اس سلسلے میں بھی آتے ہوں. ایسا نہیں ہے, صرف مفتیان کرام کے جو اس کام سے وابستہ ہیں, جو اس کام میں مہارت حاصل کر چکے یا کر رہے ہیں, وہی اس سلسلے میں تشریف لاتے ہیں اور جو شرعی مسائل ہیں, فقہی مسائل ہیں, وہ بیان کرتے ہیں. تو اس سے ہمیں اپنے پر بھی غور کرنا چاہیے کہ ہم سے بھی لوگ جو بالخصوص دینی ماحول سے وابستہ ہوتے ہیں یا کچھ دین کے قریب ہوتے ہیں, تو بسا اوقات لوگ ان سے بھی مسائل پوچھ رہے ہوتے ہیں, کوئی چیز پوچھ لیتے ہیں, تو ان کو بھی اس حوالے سے بہت بہت احتیاط کی ضرورت ہے. کیا کریں, اگر میں میں جاتا ہوں, نماز پڑھنے جاتا ہوں اور داڑھی بھی ہے, امامہ بھی پہنتا ہوں اور دینی ماحول ہے اور مسجد میں آنا جانا ہے, ویسے کوئی شخص پوچھ لیتا ہے حضور یہ نماز کا کوئی مسئلہ پوچھ لیتا ہے اور آتا بھی ہے مجھے, کیونکہ میں خود بھی نماز پڑھتا ہوں سیکھے ہوئے, بتا دوں یا نہیں, یا مفتی سے ہی پوچھیں جا کر؟ دیکھیں, عام آدمی بالکل عالم نہیں, کچھ بھی نہیں. ایک تو ہے بالکل سمپل مسئلہ, ٹھیک ہے, مثال کے طور پہ پوچھتا ہے کہ وضو میں ہاتھ کہاں تک دھونے چاہیے, پتا ہے بالکل واضح ہے کہ کونوں سے میں دھونے چاہیے, تو اس کو بتا دیں. بلکہ دیکھ رہا ہے کہ میں وضو کر رہا ہے اور مسئلہ مجھے معلوم ہے کہ کونوں سے میں ہاتھ دھونا فرض ہے اور وہ نہیں دھو رہا, تو اب تو اس کو بتانا ضروری ہو جائے گا, جبکہ وہ جانتا ہے کہ یہ میں سمجھاؤں گا تو یہ ہاتھ دھو لے گا, تو اس کو بتائے کہ بھائی اس کے سمے دھونا فرض ہے. یا وہ پوچھتا ہے کہ نماز میں ہاتھ کہاں باندھنے چاہیے, تو اس سے باس نہ کرے, سیدھا بتا دے کہ ناف کے نیچے باندھنے چاہیے, ٹھیک ہے. تو اس طرح کے جو مشہور سمپل مسئلے ایسے کہ جو واضح ہیں, تو وہ نماز کی شرائط کتنی ہیں تو یاد ہوتی ہیں ہمارے, وہ بتا دی کسی نے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن اب ذرا سی بھی پیچیدگی آتی ہے یا ایسا مسئلہ ہوتا ہے کہ جس میں پتہ چلتا ہے کہ بھائی یہ باقاعدہ مسئلہ پوچھ رہا ہے, ٹھیک ہے, کہ جو علماء کے بتانے کا ہے, تو پھر اس کے لیے شرم نہ کرے, اس کے لیے پھر وہ علماء کی طرف رفع کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ توفیق دے, عالم بنیں گے تو مفتی بننے کی بھی سعادت حاصل ہوگی, اور الحمدللہ دعوت اسلامی عالم بننے کا بہت ہی اچھا موقع فراہم کرتی ہے اسلامی بھائیوں کو بھی اور اسلامی بہنوں کو بھی. الحمدللہ جامعات المدینہ للبنین اور للبنات اسلامی بھائیوں کے لیے اور اسلامی بہنوں کے لیے دنیا بھر میں الحمدللہ موجود ہیں, بالخصوص پاکستان کے تقریباً بڑے شہروں میں یہ جامعات الحمدللہ موجود ہیں. جامعۃ المدینہ کی بات چلی, جامعۃ المدینہ کے طلبہ کرام بھی الحمدللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, سلسلے میں تشریف فرما ہے. ایک سوال انشاءاللہ ہم ان طلبہ سے بھی لیتے ہیں. جی,
سوال کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب کی بارگاہ میں عرض ہے کہ اکثر دیکھنے میں آیا کہ جب امام سجدے کی حالت میں ہو تو آنے والے مقتدی مسبوق وہ انتظار کرتے ہیں کھڑے ہو کر کہ امام قیام کرے یا تشہد میں بیٹھے تو تب ان کے ساتھ جا کے نماز ادا کرے ملے, تو اس صورت میں کیا کرنا ہوگا, حکم ارشاد فرما دیں. جی مفتی صاحب, جی اس میں طریقہ کار یہی ہے کہ امام کو جس حالت میں پائیں اسی حالت میں امام کے ساتھ جو ہے وہ مل جانا چاہیے. بوسوں کی واقعی اسے عادت ہوتی ہے کہ باقاعدہ انتظار کرتے ہیں کہ امام سجدے سے کھڑا ہو جائے, پھر اس کے بعد جو ہے وہ اس کے ساتھ ملتے ہیں. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے, بلکہ امام کو اگر سجدے میں پایا ہے تو امام کے ساتھ جا کے سجدے کے اندر مل جائیں. بلکہ بسا اوقات تو یہ ہوتا ہے کہ سامنے امام جو ہے وہ پہلے سجدے کے اندر گیا ہے, جیسے مثال کے طور پہ آئے رکوع میں تھا, رکوع میں مل نہیں سکے, امام صاحب کھڑے ہو گئے, اب وہ انتظار کریں گے کہ امام صاحب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں تو آپ امام صاحب کے ساتھ ملیں, ایسا نہیں. بلکہ اگر آپ کو رکوع نہیں ملا آپ اللہ اکبر کہیں, دوسری مرتبہ اللہ اکبر کہہ کے امام کے ساتھ جو ہے وہ سجدے کے اندر آپ چلے جائیں, اس طرح نہ کیا کریں کہ بالکل باقاعدہ انتظار کریں کہ اب امام صاحب کھڑے ہوں. ہاں ایک یہ صورت ہو سکتی ہے کہ مثال کے طور پر امام کو دیکھا کہ وہ دوسرے سجدے کے اندر جا رہا ہے, سجدے کے اندر چلا گیا دوسرے, اب پتہ ہے کہ جیسے ہی میں جانے لگوں گا امام صاحب کھڑے ہوں گے تو وہ میں پورا سجدے کے اندر پہنچ نہیں پاؤں گا, اس یعنی معمولی سا اتنا وقفہ ہوتا ہے, اب وہ کھڑا رہتا ہے اللہ اکبر کہتا ہے تو اس میں حرج نہیں ہے. ورنہ بلا وجہ جو ہے وہ اس طرح انتظار کرنا یہ غفلت کی نشانی ہے, اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے. بلکہ جس حالت میں امام ملتا ہے اس حالت میں امام کے ساتھ مل جانا چاہیے. ٹھیک ہے. ایک میسج نماز سے متعلق ہم پوچھ لیتے ہیں کہ نماز میں سجدہ کون سا عمل ہے, فرض ہے, سنت ہے یا واجب ہے؟ دونوں کے دونوں سجدے جو ہیں نماز کے اندر یہ فرض ہیں. کوئی بھی نماز ہو, جی کوئی بھی نماز ہو اس میں دونوں سجدے فرض ہیں. ہمارے یہاں اس حوالے سے بڑی باتیں, اصل میں بہت سارے مسائل اسی طرح لوگ جو ہے وہ پہلیا بنا کر یہ مشہور کر دیتے ہیں اور طرح طرح کی افواہیں گردش کر جاتی ہیں کہ پہلا سجدہ فرض ہے تو دوسرا واجب ہے, ایسا نہیں ہے. بلکہ دونوں کے دونوں سجدے یہ فرض ہیں, ہر رکعت کے اندر دو سجدے یہ فرض کیے گئے ہیں, دونوں سجدے کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اچھا حضور, ابھی اس پہلی آپ نے کہا پہلیاں بنا لیتے ہیں اور سوالات ہوتے ہیں, پہلے بھی مفتی کے حوالے سے بات چلی, پہلے بھی ہم یہ مسئلہ یہ سوال کئی دفعہ کر چکے ہیں لیکن نئے ناظرین بھی ہوں گے. آج کل انٹرنیٹ کا دور ہے, ہمیں دنیا کی کوئی بھی چیز کرنی ہے, معلومات حاصل کرنی ہے تو فوراً گوگل کر دو, نیٹ پہ چلے جاؤ اور آپ کو کچھ نہ کچھ معلومات ملتی ہیں اور اتھورائز بھی ہوتی ہیں اور لوگ اس پر عمل بھی کرتے ہیں. کیا مسائل کے اندر بھی ایسا کر لیں کہ اتنی بڑی دنیا ہے, لاکھوں علماء ہیں, کسی نے صحیح مسئلہ ڈالا ہی ہوگا اور اب جب نکلے تو ایک لسٹ نکلے اور اب ہم دیکھیں اور جو ہمیں سمجھ آئے ہم اس پر عمل کرنا شروع کریں, یا یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں؟ قرآن پاک میں فرمایا فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, کہ اگر تم نہیں جانتے تو جاننے والوں کی طرف رجوع کرو, علماء سے رجوع کرو. تو گوگل کی طرف رجوع کا حکم نہیں دیا کہ گوگل کی طرف تم رجوع کرو یا سرچ انجن کی طرف جا کے رجوع کرو, تو ایسا حکم ہمیں نہیں دیا گیا. تو گوگل میں یا کوئی بھی سرچ انجن ہو اس کے اندر جو معاملات ہیں وہ اتنے واضح ہیں کہ جو بھی عقل سلیم رکھتا ہے وہ غلطیوں سے بالکل اس کی جانتا ہے کہ اس کے اندر کتنی غلطیاں ہوتی ہیں, اور پھر اس کے بعد اس کے اندر سے صحیح مواد کو نکالنا, صحیح بات کو نکالنا یہ ایک عام آدمی کے بس کی بات ہوتی ہی نہیں ہے. اور اس طریقے سے گمراہیت کا دروازہ کھلتا چلا جاتا ہے کہ نہ جانے کس نے کیا ڈالا ہوا. بلکہ آپ صرف اور صرف شرعی مسائل کی طرف تو جائیں نہیں, آپ ایک مشہور و معروف مسئلہ نام کے حوالے سے, صحیح کہ آج کل جو ہے وہ نئے سے نئے نام رکھنے کی ہمارے یہاں ایک عادت ہوتی ہے, جیسا کئی مرتبہ ہم بیان کر چکے ہیں. تو آپ کسی بھی نام کو لے لیں, اب اس میں آج کل ایک یہ چلا ہوا ہے کہ نیٹ پر آپ اس کو سرچ کریں آپ کو اس نام کا کوئی نہ کوئی معنی مل جائے گا. اچھا بھائی کہاں ملا, بھائی فلاں نیٹ کی ویب سائٹ کے اوپر اس کا یہ نام لکھا ہوا, تو بھائی میں اپنی ویب سائٹ بنا سکتا ہوں, ٹھیک کیا مشکل کام ہے, میں ویب سائٹ بنا لوں گا, میں اپنا جو ہے وہ پیج بنا لوں گا اور اس کے اوپر میں جس نام کا جو چاہے معنی دے دوں, ٹھیک ہے. تو نام کے وہ معنی بنتے ہی نہیں ہیں, بالکل عجیب و غریب معنی, اور اس کا نام لکھا ہوا ہے اور اس کا معنی جنت کا پھول, جنت کی چوکھٹ, جنت کا دروازہ, جنت کی کلی, فلاں چیز فلاں چیز فلاں چیز, حالانکہ وہ کچھ بھی نہیں, پتہ ہی نہیں ہوتا, علماء تلاش جب نہیں ملتا نہیں. جب آپ یہ دیکھیں کہ ایک اتنی سی بات کہ ایک نام کے معنی کے اندر اتنی بڑی بڑی غلطیاں کی جا رہی ہیں اور ایک دھوکہ دیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے. اور سب جانتے ہیں کہ آج کل جو نیٹ کا دور ہے اس کے اندر صرف ایڈورٹائز کرنے کے لیے, اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے کس طریقے سے لوگ جو ہے
جس کو کیا بولتے ہیں زرد صحافت, کس طریقے سے یہ کیا جاتا ہے وہ سب جانتے ہیں کہ اوپر ہیڈنگ کیا ہوتی ہے اندر کیا ہوتا ہے, اور اسی طرح کے دیگر معاملات کیے جاتے ہیں. جھوٹ جس قدر اس میں عام ہے وہ ہم سب جانتے ہیں, فیک کام کرنا اس کے اندر کوئی مشکل کام ہوتا ہی نہیں ہے. تو اس لیے آپ اس میں یہی کیا کریں کہ ہمیشہ جو طریقہ کار چلتا ہوا آیا ہے وہ یہی چلتا ہوا آیا ہے کہ آپ علماء کی طرف رجوع کریں, علماء سے معلومات حاصل کریں. اور یہ نتیجہ اس کا ہمارے سامنے ایک دفعہ نہیں کئی مرتبہ آیا کہ لوگ یہی کرتے ہیں, بہت سے لوگ یہ کرتے ہیں, بالخصوص بعض معاملات کے اندر پھنستے ہیں تو وہ گوگل کی طرف رجوع کیا, اس میں 10 مقامات سے 10 طرح کی باتیں ملتی ہیں, اور پھر جو اپنے مطلب کی بات ملتی ہے وہ لے کر ہمارے پاس آتے ہیں کہ جی یہ تو یہاں پر یہ موجود ہے, پھر جب اس کا جوابات بتائے جاتے ہیں تو سر پکڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بات اس طریقے سے, یہ یوں یوں اس کے اندر غلطی موجود ہے, جس نے داخل کیا اس کو خود پتہ ہی نہیں کہ اس کے اندر کیا غلطیاں موجود ہیں. تو اس لیے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, اگر تمہیں علم نہیں ہے تو اہل علم کی طرف رجوع کرو, ان سے معلوم کرو, ان سے سوال کرو. تو جو دین کے مستند علماء ہیں, جو مفتیان کرام ہیں, انہی کی طرف آپ رجوع کریں. جو اہل سنت کے نامور مفتیان کرام ہیں ان کی طرف جایا کریں, ان سے علم حاصل کیا کریں, تو ہی صحیح طور پر شرعی رہنمائی حاصل ہوگی. ورنہ پھر آپ جو جس طرح کا بھی سرچ انجن ہوگا اسی کے اندر آپ گھومتے رہیں گے, اور گمراہیت کا ہو سکتا ہے کہ دروازہ آپ کے لیے کھل جائے گا. جو بھی ہے آپ نے جواب عطا فرمایا, اور احتیاط ہی ضروری ہے, لیکن دیکھیں مفتی بھی ہر وقت میسر نہیں, جس طرح کا ماحول بن چکا ہے. اور آپ نے بھی فرمایا کہ ہر ایک سے ہر مسئلہ نہیں پوچھا جائے گا, اور اب کتنے رہ گئے یا کتنے موجود ہوتے ہیں, یا ہر جگہ ایسے کہاں افراد ہیں, جیسے بیرون ملک ہی لے لیں اور مستند علماء مل جائیں, یہ بھی ضروری نہیں. تو کچھ ایسی ویب سائٹ یا کچھ ایسی چیز آپ بتا سکتے ہیں یا اپلیکیشن کہ جس کے ذریعے ہم جو کچھ نہ کچھ تو معلومات لے لیں نا. ٹھیک ہے, دیکھیں ایک تو ہے, دیکھیں معلومات ایک الگ چیز ہے, ٹھیک ہے, اس کے لیے تو مستند ویب سائٹ کا وزٹ کیا جا سکتا ہے. جیسے ہماری ویب سائٹ دعوت اسلامی الحمدللہ یہ موجود ہے, زبردست ویب سائٹ ہے. اسی طرح ہماری اپنی دارالفتا اہل سنت کی اپلیکیشن ہے, موبائل اپلیکیشن, جس کے اوپر بہت زیادہ کوشش کے ساتھ جو ہے وہ تفتیش کے ساتھ اس پر جو ہے وہ اپلیکیشن اس کو بنائی جاتی ہے, اور اس کے اوپر جو بھی ویڈیو یا آڈیو یا جو فتاوی ہے وہ جاری ہوتے ہیں. ایک تو یہ بات ہے, اور دوسرا یہ کہ آپ کو جو مسئلہ درپیش آئے نا, دیکھیں مسئلہ درپیش آئے گا نا تو پھر آپ کو رجوع کرنا ہی پڑے گا, پھر آپ کو جانا ہی پڑے گا. مثال کے طور پر آپ کہیں کہ میں بیمار ہو گیا تو ڈاکٹر نہیں مل رہا, تو میں پھر ویب سائٹ پہ جا کے اس کی دوائیاں سرچ کر لوں, یا ویب سائٹ پہ جا کے جو ہے وہ دوائی کا فارمولا دیکھ لوں اور اس پر عمل کر لوں, تو کبھی ایسا نہیں کریں گے. دوائی کے لیے آپ ڈاکٹر کی طرف ہی رجوع کریں گے, بھائی چاہے کسی بھی مقام پر ہوں, چاہے آپ جنگل کے اندر بھی ہوں گے تو بھی آپ کی کوشش یہی ہوگی کہ آپ ڈاکٹر کی طرف جائیں گے, اپنے طور پہ فارمولا بنا کر جو ہے وہ آپ استعمال نہیں کریں گے, بلکہ آپ نے ڈاکٹر کی طرف رجوع کرنا ہے. تو اس لیے اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آیا ہے خود آپ کی ذات کے اعتبار سے, تو پھر تو آپ کو کسی عالم کی طرف, مفتی کی طرف رجوع کرنا ہی ہے. جہاں تک رہا علم حاصل کرنے کا, تو بہت اچھا ذریعہ, بلکہ کرنا چاہیے, اور اس کا بہترین ذریعہ آج کے دور کے اندر دعوت اسلامی کی ویب سائٹ ہے, اس کے ذریعے سے دارالفتا کی اپلیکیشن ہے, اور دیگر ہماری اپلیکیشن بہت ساری بنی ہوئی ہیں, اس کے ذریعے سے آپ علم حاصل کر سکتے ہیں. دارالفتا اہل سنت جو شعبہ ہے, دارالفتا اہل سنت دعوت اسلامی کا, مفتیان کرام کی زیارت بھی آپ کرتے ہیں, اس کی بھی بہت ساری سروسز ہیں. یعنی ایک تو یہ کہ دارالفتا اہل سنت میں حاضر ہوا جائے اور مفتیان کرام سے ان کی زیارت بھی کی جائے, ملاقات بھی کی جائے, اور ان سے مسئلہ بھی معلوم کیا جائے, یہ بہت بڑی سعادت ہے. جس کے لیے ممکن ہو اس کو کرنا چاہیے, جانا چاہیے علماء کی صحبت میں, اور قصدن جائے اور دریافت کریں. لیکن اگر ممکن نہ ہو یا کوئی ایسے مقام پر ہیں یا ارجنٹ بھی کوئی چیز آ جاتی ہے, تو کچھ سروسز ایسی ہیں کہ جن کو ہم استعمال کر سکتے ہیں. جیسے دارالافتاء اہل سنت کے فون نمبرز ہیں, انٹرنیشنل بھی ہیں اور ڈومیسٹک بھی ہیں, یعنی پاکستان کے لیے بھی ہیں اور پاکستان کے علاوہ جو دیگر ممالک ہیں, بالخصوص یو ایس اے, یو کے, آسٹریلیا اور افریقہ, یہ چار جو بڑے ممالک ہیں, بڑے اعظم ہیں, ان کے لوکل نمبرز بھی دارالافتاء اہل سنت کی فون سروس میں موجود ہیں. پاکستان کے لیے 4 نمبر موجود ہیں. اسی طریقے سے دارالافتاء اہل سنت کی پاکستان کے علاوہ جو ممالک ہیں ان کے لیے واٹس ایپ سروس بھی الحمدللہ موجود ہے. خط کے ذریعے بھی آپ دارالافتاء اہل سنت رابطہ کر سکتے ہیں. ایک ایڈریس میں ابھی آپ کو لکھوا دیتا ہوں, دارالافتاء اہل سنت, جامعہ مسجد کنز الایمان, بابری چوک, گرو مندر, کراچی. آپ اس پتے پر لکھیے, انشاءاللہ وہ خط ہمیں موصول ہو جائے گا. اور یا عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ کے پتے پر بھی آپ ارسال کر سکتے ہیں, اور اس میں دارالافتاء اہل سنت لکھ دیا جائے تو وہ خط بھی ہمیں مل جاتا ہے, اور الحمدللہ ان کے ہم جوابات
بھیجتے ہیں، کوشش ہوتی ہے کہ ان کو جلد از جلد جواب دیا جائے۔ اس طرح کی بہت ساری سروسز دارالافتاء اہل سنت کی طرف سے بھی مہیا کی گئی ہیں۔ آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ علماء اکرام میں مزید ترقیاں عطا فرمائے، برکتیں عطا فرمائے، مفتیان اکرام کی کثرت عطا فرمائے۔ انشاءاللہ یہ سروسز اور بڑھیں گی، اور ان کا جو وقت ہے، دورانیہ ہے، ڈیوریشن ہے، انشاءاللہ اس کو بھی اضافہ کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ دن دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک کال سلسلے کا حصہ بناتے ہیں، چلائیے۔ حضور یہ ارشاد فرمائیے کہ ظہر کی نماز اگر کوئی اسلامی بھائی پڑھ رہے تھے اور جب انہوں نے پڑھی تو پتا چلا کہ انہوں نے جب نیت باندھی تھی اس وقت ہی ظہر کا وقت ختم ہو چکا تھا، تو ابھی ان کی نماز ادا ہو گئی ہے، ان کو دوبارہ سے پڑھنی پڑے گی؟ جی حضور، نیت کیا کی تھی انہوں نے یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں جو ہے وہ آج کی ظہر ادا کر رہا ہوں، تو نیت کے الفاظ کو دیکھنا پڑے گا کہ کیا الفاظ بول رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے اعتبار سے حکم ہوگا۔ بعض صورتوں کے اندر جو ہے وہ نماز ہو جاتی ہے، بعض صورتوں میں نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے جی، ایک اور کال چلائیے۔ جو لوگ بعد از مرگ اپنے اعضاء عطیہ کر دیتے ہیں، دل گردے وغیرہ، تو اس کا شریعت میں کیا حکم ہے؟ اور اس کا مریض کو تکلیف وغیرہ تو نہیں ہوتی جب یہ ڈاکٹر اس کا آپریشن کرتے ہیں؟ اور اس کا کیا ہے مکمل، اس کی تفصیل بتا دیں۔ جی حضور، یہ بالکل جائز نہیں ہے۔ ٹھیک ہے کہ اول تو ہمارا جسم ہماری اپنی ملکیت تو ہے نہیں اس طریقے سے کہ ہم اس کے جو اعضاء ہے وہ ڈونیٹ کرتے رہیں، اور اس طرح اعضاء کا ڈونیٹ کرنا یہ درست نہیں ہے۔ جو لوگ اس طریقے کی وصیت کر جاتے ہیں وہ وصیت بھی بالکل غلط اور باطل ہے، اس کی اجازت نہیں۔ اور جہاں تک رہا تکلیف کا معاملہ، تو حدیث پاک کے اندر موجود ہے کہ جس طرح زندہ کی جو ہڈی توڑنا ہے جسے اس کو تکلیف ہوتی ہے، اسی طریقے سے میت کے بھی جو ہے وہ ہڈی کے ٹوٹنے کی وجہ سے اس کو تکلیف ہوتی ہے، یعنی اس کے اعضاء وغیرہ ٹوٹیں گے تو اس کو اسی طرح تکلیف ہوتی ہے جس طرح زندہ کو تکلیف ہوتی ہے، بلکہ اس کی تکلیف بڑھ جاتی ہے۔ صحیح، تو جو ظاہر سی بات ہے کہ ایک زندہ شخص کی جب آپ آنکھ نکالیں گے یا اس کا گردہ نکالیں گے یا اس کا پھیپھڑا دل نکالیں گے، تو یہ تمام چیزیں اس کے لیے تکلیف کا سبب ہیں، بہت زیادہ تکلیف کا سبب ہیں۔ تو اس سے بڑھ کر تکلیف جو ہے وہ جو انتقال کر جاتا ہے اس کو ہو رہی ہوتی ہے، تو ہرگز اس بات کی اجازت دی ہے نا، اس کی وصیت ہی باطل ہے۔ اچھا، اس پر عمل کرنا ہی جائز نہیں ہے، اس پر عمل کریں گے تو گناہگار ہوں۔ صحیح، ایسی وصیت نہیں مانی جائے گی اور نہ ہی کی جائے ایسی وصیت۔ میسیجز بھی شامل کرتے ہیں۔ حضور کہہ رہے کہ مفتی حسان صاحب چارج ہے کہ کیا نوڈلز کھائی جا سکتی ہیں؟ نوڈلز اگر صحیح ہیں، اس میں کوئی خراب چیز نہیں ملی ہوئی، عام طور پہ جو ملتی ہیں اس کے کھانے میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بچے کھاتے ہیں، یعنی شرعی اعتبار سے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ اس میں اگر کوئی طبی اعتبار سے نقصان ہوتے ہیں جیسا کہ مشہور ہے، تو بچنا چاہیے، اس کے کھانے سے نقصان ہوتے ہیں۔ تو باقی اگر کوئی اس کو کھاتا ہے تو شرعی اعتبار سے کھانا حرج نہیں ہے اس میں۔ اچھا، یہ پوچھ رہے ہیں کہ قرآن پاک کے سجدے، یعنی جو سجدہ تلاوت ہوتا ہے، وہ ایک کرنا ہوتا ہے یا دو کرنے ہوتے ہیں؟ ایک ہی کرنا ہوتا ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ کھڑے ہو کر اللہ اکبر کہیں، سجدے کے اندر چلے جائیں اور پھر کھڑے ہو جائیں، تو یعنی بیٹھ جائیں، سجدے سے کھڑے ہو گئے، اب تو اس صورت میں آپ کا سجدہ ادا ہو گیا۔ اللہ اکبر کہنا ہے، سجدے کے اندر چلے جانا ہے نیت کر کے، تو اس صورت میں سجدہ تلاوت آپ کا ادا ہو جائے گا۔ یہ ایک ہی سجدہ کرنا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک سوال ہے، اور ہو سکتا ہے کسی نے کیا ہو، احتیاط کرنا چاہ رہے ہوں، کہ سوال یہ ہے کہ اگر اسکول کے اندر صدقہ باکس رکھا جائے، دعوت اسلامی کے باکس ہیں صدقہ ڈالنے کے حوالے سے، تو کیا چھوٹے بچوں کو ترغیب دلائی جا سکتی ہے کہ وہ اس میں اپنے پیسے ڈالا کریں؟ نہیں، اگر نابالغ ہیں، یہ سوال مدرسے کے لیے بھی ہو سکتا ہے، بالکل نابالغ ہیں، تو ان کو تو واضح طور پہ بتانا ہوگا کہ وہ اپنی ذاتی رقم اس کے اندر نہیں ڈال سکتے، ان کو اجازت نہیں ہے۔ ہاں، اگر ان کے والدین باقاعدہ اس بات کی اجازت دے کے اپنی رقم ان کو دیتے ہیں کہ بھائی یہ رقم اس میں ڈال دینا، تو ڈالنے کی اجازت ہے، ورنہ تو واضح طور پہ اگر اس اسکول کے اندر یا مدرسے کے اندر چھوٹے بچے آتے ہیں نابالغ، تو ان کو بتا دیا جائے، سمجھا دیا جائے کہ بھائی اس کے اندر نابالغ کو اپنی ذاتی رقم ڈالنے کی اجازت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ پوچھا یہ جا رہا ہے کہ کیا نماز میں دھیان لگانے کے لیے آنکھیں بند کی جا سکتی ہیں نماز پڑھتے ہوئے؟ جی، یعنی اگر تو ویسے تو نماز میں آنکھیں بند کرنے سے منع کیا گیا ہے کہ نماز میں آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے، لیکن اگر کسی کو نماز میں آنکھیں بند کر کے خشوع اور خضوع حاصل ہوتا ہے، یعنی اس کی توجہ نماز کی طرف رہتی ہے، خشوع خضوع حاصل ہو رہا ہے، تو پھر اس صورت میں اس کے لیے مستحب ہے کہ وہ آنکھیں بند کر کے نماز ادا کرے، اس صورت میں وہ نماز آنکھیں بند کر کے پڑھ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، ایک کال چلائیے گا۔ سوال یہ کہ میرے والد کرام ریٹائر ہیں، جو ان کی پینشن ملی ہے، تو وہ ان کی شادی شدہ بہنوں میں اور جو غیر شادی شدہ بہنوں میں ساری رقم جو ہے نا وہ تقسیم ہوگی شدت کے مطابق یا نہیں؟ جی حضور، ان میں تقسیم ہوگی یا نہیں،
جی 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 اصل میں پینشن جو ملتی ہے وہ چند دو طرح کی ہوتی ہے, ایک تو باقاعدہ وہ سرکاری طور پر پرمینٹ ہوتی ہے کہ کس کو دی جائے گی, باقاعدہ حکومت کی طرف سے ہی یا ادارے کی طرف سے ہوتا ہے کہ بھائی فلاں عزیز ہی کے لیے, مثلاً بیوی ہی کے لیے ہے, ٹھیک ہے, تو پھر تو اگر ادارے کا رول ہی یہ ہے کہ یہ ہے ہی بیوی کے لیے, شوہر کا انتقال ہو گیا اب یہ ملنی ہی بیوی کو ہے, وراثت سے اسے کوئی تعلق نہیں ہے, تو ظاہر ہے کہ وہ بیوی ہی کی ہے. اور اگر ایسا نہیں ہے, وہ شوہر کی نوکری کے بدلے پینشن مل رہی ہے اور کوئی ایسا رول نہیں ہے بلکہ وہ اس کے عزیزوں کو ملے گی, چاہے وہ بیوی ہو چاہے وہ بیٹے ہوں, تو پھر وہ اس کے جو جو ورثہ بنتے ہیں, بیوی بنتی ہے یا اس کے والدین موجود ہیں تو ان وہ بنتے ہیں, اس کے بچے موجود ہیں وہ بنتے ہیں, تو ان کے درمیان یہ پینشن تقسیم ہوگی. ٹھیک ہے, اب یہ تو ظاہر ہے کہ جو ورثہ سامنے آئیں گے ان کے اعتبار سے ہی اس کے اندر تقسیم کی جائے. ٹھیک ہے جی, ایک کال چلائیے. پرندوں کا کاروبار کرتا ہوں تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جائز ہے, جو ان کے بچے نکل دیں تو بچے پھر میں سیل کر دیتا ہوں, تو یہ جائز ہے یا نہیں؟ جی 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 ٹھیک ہے, اس میں حرج نہیں ہے, البتہ یہی اس کے اندر احتیاط ضروری ہے کہ جو بھی پرندے آپ لے رہے ہیں تو چونکہ آپ باقاعدہ اس کی پولٹری کر رہے ہیں اور اس کو اپنے فارم بنایا ہوا ہے, فارمنگ کر رہے ہیں اس کی, تو بچے بھی ہوتے ہیں تو پھر اس کو بیچتے ہیں تو پال رہے ہیں اس کو باقاعدہ, تو ان کا خیال رکھنا یہ ضروری ہے کہ باقاعدہ ان کو جو ہے وہ کھانا دینا, پانی دینا, خیال رکھنا یہ ضروری ہے. تو ایسا نہ ہو کہ ان کو کھانا پینا کہ نہ ملے یا ظلم و ستم ان کے اوپر کسی طرح کا کرنا جیسے کبوتروں کے ساتھ بعض لوگ کرتے ہیں, تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. باقی اس کے علاوہ جو پالتو پرندے پال کے ان کو فروخت کرتے ہیں اس میں حرج نہیں ہے, وہ کر سکتے ہیں. اچھا, پرندے جو فروخت کرتے ہیں نا, ان کو تو پتہ ہے کہ پرندہ زندہ رہے گا تو فروخت ہوگا نا, تو وہ پھر بھی دانے پانی کا کچھ نہ کچھ خیال رکھتے ہیں. میں نے خود دیکھا اور میں نے اس کو عرض بھی کی, لیکن اس طرح اور بھی کرتے ہوں گے, مرغی فروش, تو مرغی چکن جو ہے وہ بیچتے ہیں. بعض دفعہ ہوتا ہے کہ ایک دو تین چار مرغیاں رہ جاتی ہیں, ٹائم بھی بہت ہو گیا اور پتہ ہے کہ اب لینے کوئی نہیں آئے گا, تو اب وہ رات اپنے پنجرے میں چھوڑ جاتے ہیں. خود دیکھا کہ بس پانی تھوڑا سا پتہ نہیں کب کا پڑا ہوا تھا, اور گدلا پانی وہ پڑا ہوا ہے, دانہ کچھ بھی نہیں. اور میں نے اس سے کہا کہ آپ اس کو کوئی دانہ وانا تو دو, کہتے بس ٹھیک ہے صبح تک رہیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو کیا اس طرح کر سکتے ہیں کہ بھائی, وہ کہتے ہیں دبائی تو ہونی ہے صبح, اور مجھے پتہ ہی نہیں مریں گے نہیں, کچھ نہیں ہوگا ان کو, میرا مال ہے, چلے ٹھیک ہے زندہ رہیں گی اتنا برداشت کر لیں گی. اب اچھا, وہ رات کو چھوڑ کر جا رہا ہے بغیر دانے کے, اس کا مطلب ہے سارا دن بھی ایسے ہی وہ رہیں, اور جو ذبح ہوتی رہیں بکتی رہیں تو وہ ہوتا رہا, تو کیا یہ اس کا مال یا اس کا یہ نظریہ ٹھیک ہے, میرا مال ہے صبح تک چل جائے گا کوئی مسئلہ نہیں, اس نے ذبح ہی ہونا ہے, تو اب اس کو کچھ بھی نہیں دینے کی حاجت ہے؟ نہیں, بالکل طریقۂ کار بہت سارے لوگ کرتے ہیں, بالکل غلط طریقۂ کار ہے. حدیث پاک ہے جس میں یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز پر احسان کو لکھ دیا ہے, بھلائی کو لکھ دیا ہے, حتیٰ کہ فرمایا کہ جب تم ذبح کرو جانور کو تو اس میں بھی احسان کا حکم دیا گیا, بھلائی کا حکم دیا گیا. اس میں یہ فرمایا کہ اس ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کیا جائے, چھری کند ہوتی ہے اس کے ذریعے سے ذبح نہ کیا جائے, یعنی ذبح کے حوالے سے بھی اس بات کا حکم دیا گیا کہ اس میں ہم نے بھلائی کو اختیار کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو جانوروں کو نفع کے حصول کے لیے یا ضرر کے لیے, اپنے آپ سے ضرر دور کرنے کے لیے مارنے کا, ذبح کرنے کی اجازت دی گئی ہے. ٹھیک ہے, کسی زی روح کو, روح والی چیز کو مارنے کی اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے, کہ ہم جس جانور کو چاہیں اٹھا کے مار دیں ایسا نہیں ہے, بلکہ جانوروں کو دو وجہ سے مارا جا سکتا ہے, یا تو ان کو اس لیے ذبح کر رہے ہیں کہ اس سے ہم نے نفع اٹھانا ہے, جیسے کہ بیل بھینس وغیرہ جو یا جو بھی جانور جن سے گوشت حاصل کیا جاتا ہے کہ اس سے ہم نفع حاصل کر رہے ہیں, حلال جانور کہ ان کو ذبح کیا جاتا ہے, یہ نفع مقصود ہوتا ہے, یا ضرر جیسے کوئی کتا جو ہے وہ کاٹنے والا ہو گیا کاٹتا ہے, یا کوئی درندہ جو حملہ کرتا ہے حملہ کرتا ہے تو اس کو مارنے کی اجازت دی گئی, تو ایسے جانور کے جو حملہ کر رہے ہیں کہ کس طرح اس کو جلدی تیزی کے ساتھ اس کو مار دینا, تو اس بنیاد پر مارنے کی اجازت دی گئی ہے, ہر صورت میں مارنے کی اجازت بھی نہیں دی گئی. تو یہ جو آپ مرغی بیچ رہے ہیں تو ان کے ساتھ بھی بھلائی کرنے کا حکم ہے, تو بھلائی کریں گے تو فائدہ ہوگا, ورنہ اگر آپ اس طریقے سے ان کے ساتھ برائی کریں گے, اور اس طرح مرغیوں کو میں تو اصل میں کبھی غور نہیں کیا, اس طرح جو آپ نے بتایا تو ابھی واقعی لگتا ہے ایسا ہی, کیونکہ وہ تو مرغیاں بالکل بھر دیتے ہیں پھر اچھا جب وہ گاڑی سے نکال کر دکاندار کو دے رہے ہوتے ہیں, کس طرح اس کو پروں سے اٹھایا ہوتا ہے, اب پتہ نہیں ان کا عرف ہے, ان کو کچھ برداشت نہیں ہوتا, یعنی مجھے ذاتی طور پر تو بڑا عجیب سا لگتا ہے, یعنی کیسے اس کو اذیت دے رہے ہیں, سارا دن اس کے اندر پڑی ہوتی ہیں تو اس میں تو جگہ بھی اتنی نہیں ہوتی کہ ان کو کوئی چیز کھانے پینے کی دی جائے, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ اس طریقے سے رات بھر اس کو ایسے چھوڑ دینا کہ وہ بھوکی رہے,
تو اس پر تو ایک حدیث پاک اگرچہ کہ وہ اور مفہوم کے اندر ہے لیکن کچھ نہ کچھ اس سے ملتی جلتی ہے کہ حضرت علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک عورت کو دیکھا جہنم کے اندر جو ہے اس کو عذاب دیا جا رہا ہے اور بلی اس کو جو ہے وہ اپنے پنجوں کے ساتھ نوچ رہی ہے, تو فرمایا کہ یہ اس بلی کی وجہ سے اس کو عذاب دیا جا رہا ہے کہ اس نے اس بلی کو جو ہے وہ قید کر دیا تھا کہ نہ اس بلی کو چھوڑا کہ وہ خود جو ہے وہ حشرات الارض کو تلاش کر کے کھا لیتی, کچھ پیڑ بھر لیتی, اور نہ اس کو کچھ کھانے کے لیے دیا, یہاں تک کہ وہ مر گئی. صحیح, نتیجہ یہ نکلا کہ جہنم میں اس کو داخل کر دیا گیا اور یہی بلی اس کے اوپر مسلط کر دی گئی ہے. تو اس طریقے سے جانوروں کے ساتھ سلوک کرنا یہ تو بہت برا سلوک ہے, ان کو کھانے ہی کے لیے نہ دینا کہ سارا دن بھوکی رہیں پھر ساری رات ان کو اس طریقے سے بھوکا چھوڑ دیا. کسی اپنے ساتھ ایسا معاملہ ہو تو پھر بندے کو پتہ چلے, بالکل ظلم ہے, ایسا ہرگز کرنے کی شرعاً اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اچھا یہ بھی ممکن ہے, دیکھیں ماحول اور کیسا ہے کہ جس طرح کا گوشت ملتا ہے کہ یہ ہو کہ مر گئی, اب اس کا مال تو ضائع گیا, تو صبح آیا تو اس کو ہی پرور اتار کے سجا کے رکھ دیا, کوئی بعید نہیں ہے ان لوگوں سے. ٹھیک ہے, تو اپنے سامنے ہی یہ جانور کٹوانے چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ کس طرح کا گوشت ہمیں دیا جا رہا ہے. حضور, سجدہ تلاوت کا سوال تھا تو اسی سے کنٹینیو ایک اور سوال ہے کہ اگر سجدہ تلاوت کرنا تھا اور نہ کیا, وقت گزر گیا, تو کیا قضا کرنی ہوگی یا اس کا اسی وقت کرنا ضروری ہے؟ قضا تو نہیں ہے, اصل میں اس کا حکم یہ کہ جب بھی کریں گے وہ ادا ہی ہوگا, لیکن اگر باوضو ہے, کوئی اور عذر نہیں ہے, تو پھر بلا وجہ اس کو مؤخر کرنا یہ مکروہ تنزیہ ہے, ناپسندیدہ ہے. تو بندے کو چاہیے کہ اگر باوضو ہے تو اسی وقت اسے سجدہ تلاوت یہ ادا کر لینا چاہیے, پڑھا اور اس وقت اس کو سجدہ تلاوت ادا کر لیں. جی ٹھیک ہے جی, ایک کال چلائیے. اگر عشاء کی نماز میں میں آخری رکعت میں شامل ہوا تو بقیہ نماز جو ہے وہ کیسے ادا کروں گا, اس کی مجھے ذرا تفصیل بتا دیں, ترتیب بتا دیں. جی حضور, تین رکعتیں اسے نہیں ملی, ایک رکعت اسے ملی ہے, تو اس کا جو آسان طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ پہلی رکعت, یعنی جب امام صاحب سلام پھیر لیں تو ایک کھڑے ہو جائیں, پہلی رکعت میں ثنا سے ابتدا کریں اگر پہلے نہیں پڑھی انہوں نے, تو اس صورت میں ثنا پڑھنے کے بعد تعوذ تسمیہ پڑھیں, سورہ فاتحہ پڑھیں, اور تعوذ و تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پڑھیں. ٹھیک ہے, اور سورۃ الفاتحہ پڑھیں, اس کے بعد سورت پڑھیں, اور پھر اس کے بعد رکوع سجدہ وغیرہ کر کے التحیات پڑھیں تشہد میں بیٹھے, ایک رکعت یہ مکمل ہوئی, اس کے بعد کھڑے ہو جائیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم سے سورۃ الفاتحہ پڑھیں, اس کے بعد دوبارہ سورت ملانا ان کے لیے ضروری ہے. دوسری رکعت قراءت کے اعتبار سے, اب اس کو مکمل کریں, یہ رکعت مکمل ہوئی, سیدھے کھڑے ہو جائیں. ٹھیک ہے, اب یہ آخری رکعت ہے, اس کو بھی سورۃ الفاتحہ انہوں نے اس کے اندر پڑھنی ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پھر اس کے بعد اگر چاہیں تو اس میں سورت ملا سکتے ہیں, اچھی بات ہے اگر یہ ملائیں, اور اگر نہیں بھی ملاتے تو ان کے اوپر ملانا لازم نہیں ہے. جب یہ رکعت مکمل کر لیں, دونوں سجدے کر لیں, تو بیٹھ کے التحیات پڑھیں, اور اس کے بعد درود ابراہیمی اور جو دعا ہے اسے پڑھ کر سلام پھیر لیں. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے, ایک مزید کال چلائیے. حضور, میرا سوال یہ ہے کہ فطرانہ رہ گیا عید کا, اس کے بارے میں ارشاد فرمایا, اب اس کا کیا بنے گا؟ جی فطرہ ادا کرنا رہ گیا ہے, سروں کے ساتھ ہوا ہوگا. جی فطرے کا حکم بھی یہی ہے کہ اصل اس کا جو بہتر مستحب وقت ہے وہ تو یہی ہے کہ جب بندہ عید کی نماز کے لیے جا رہا ہو تو اس وقت وہ فطرہ ادا کرے, لیکن اگر کوئی چاہتا ہے کہ وہ اس سے پہلے ادا کرے, مثال کے طور پہ کوئی رمضان کے اندر یا رمضان سے پہلے بھی وہ فطرہ دینا چاہتا ہے تو فطرہ دے سکتا ہے, وہ دے دے گا تو بھی فطرہ ادا ہو جائے گا. اسی طرح اگر کسی نے عید کے دن ادا نہیں کیا, وقت گزر گیا, تو بھی اس کے اوپر فطرہ جب واجب ہو چکا تھا تو واجب ہے اس کے اوپر, اس کو دینا ہوگا, اور اب بھی اس کے اوپر لازم ہے. اگر عید پر نہیں دیا یا اس سے پہلے نہیں دیا اس سال کا, تو پھر اس پر لازم ہے کہ اس نے ابھی ادا کرنا ہے, تو ابھی تک نہیں دیا تو اب دے دیں, اور جو ہے وہ ان کا واجب اس صورت میں ادا ہو جائے گا, قضا نہیں ہے. سمجھتا رہا جیسے ہو سکتا ہے کہ بھئی اب عید تو گزر گئی تو نہیں دیا, اور کئی دفعہ ایسا ہوا تو پچھلے سارے ادا کر, سارے کے سارے ادا کرنے ہوں گے. اچھا حضور, یہ بھی ایک صورت ممکن ہے کہ ادا کرنا تو ہے, اب ذہن بن گیا لیکن دیں کس کو, کیونکہ عید کے دنوں میں رمضان میں تو لینے والے ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں, اداروں والے رابطہ کر رہے ہوتے ہیں, تو اب تو کوئی ادارے والا بک لے کے نہیں کھڑا ہوا مسجد کے دروازے پر کہ جس کو دیا جائے, کیا کریں؟ فطرہ دیں کس؟ فطرہ جو ہوتا ہے یہ بھی جو زکوٰۃ کے مستحق ہوتے ہیں, زکوٰۃ کے مصارف ہوتے ہیں, انہیں کو دیا جاتا ہے, یعنی جس کو زکوٰۃ لگتی ہے اسی کو فطرہ لگتا ہے. تو اگر تو آپ کسی ایسے شخص کو جانتے ہیں, اپنے رشتہ داروں میں کسی غریب کو جانتے ہیں کہ جس کو زکوٰۃ لگتی ہے, مستحق زکوٰۃ ہے, تو آپ اسی کو ادا کر سکتے ہیں فطرے کی رقم, اس کو دے دیں, ورنہ بہرحال ادارہ جیسے دعوت اسلامی ہے تو اس میں آ کے آپ دے سکتے ہیں,
کہ یہ فطرے کی رقم ہے تو اس کو وصول کر لیا جائے، کہیں بھی دیا جا سکتا ہے، دعوت اسلامی کے ذمہ دار کو دے کر اس سے رسید بھی حاصل کریں۔ دعوت اسلامی کے جو ادارے ہیں، جامعات المدینہ، مدرسۃ المدینہ یا دیگر جو ہیں، وہاں پر بھی وصول کر لیا جاتا ہے اور رسید بھی دی جاتی ہے، تو وہاں بھی اپنے عطیات اور صدقات واجبہ وغیرہ آپ دے سکتے ہیں۔ ایک اور کال چلائیے۔ میری شادی ہوئے 1.5 سال ہو گیا ہے، اور شادی جب ہوئی تھی تو اس وقت کچھ سلسلہ ایسا بن گیا کہ میں اپنی شادی کا ولیمہ نہیں کر سکا۔ تو پرابلم یہ آ رہی ہے کہ ولیمہ میں نے نہ کرنے کی وجہ سے مجھے طرح طرح کی پریشانیاں جھیلنی پڑ رہی ہیں، تو مشورہ چاہتا ہوں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ جی حضور، بہت ساری چیزیں رہ رہی ہیں آج کے سلسلے میں، بہت ساروں کی۔ تو دیکھیں، ولیمہ تو اب نہیں ہو سکتا۔ اچھا، ولیمہ جو ہے وہ تو جب شادی ہو گئی، نکاح ہو گیا، تو شب زفاف کے بعد جو ہے وہ 2 دن کے اندر اندر ہو سکتا ہے۔ تو اب جو دعوت ہوگی وہ دعوت کے طور پر ہوگی، وہ ولیمے کے طور پر نہیں ہوگی۔ لیکن بہرحال ولیمہ یہ سنت ہے، اگر کسی نے نہیں کیا تو اس صورت میں وہ گناہگار نہیں ہوگا، کہ ولیمہ نہ کرنے کی وجہ سے اس کے اوپر گناہ کا کوئی حکم ہے، ایسا نہیں ہے۔ تو نہیں کیا تو اس پر توبہ بھی لازم نہیں ہے۔ اچھا، لیکن اور اس پر یہ اعتقاد رکھنا کہ اس بنیاد پر ان کے اوپر مصیبتیں پریشانیاں آ رہی ہیں، تو ایسا نہیں۔ ہاں، اگر نعوذ باللہ اس کو ناپسند کرتے ہوئے اس طرح کا کوئی معاملہ ہوتا، پھر احکام سخت ہو جاتے، لیکن ایسی صورتحال بہت بعید ہے کہ انہوں نے اس طرح کا تو لگ رہا ہے انداز سے کہ یہ کسی وجہ سے نہیں کر پائے تھے، تو اس لیے ایسا تصور نہ کریں۔ اچھا، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ نہیں کر پائے اور اب ان کو تانے اور اس طرح کی مل رہی ہے کہ تم نے وہ بھی نہیں دینے چاہیے، اب یہ پریشان ہے کسی عذر کی وجہ سے نہ کیا ہو انہوں نے، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ کسی کو تانا بھی نہیں دینا چاہیے، تو ہو سکتا ہے اس کے پاس وسعت ہی نہ ہو، استطاعت ہی نہ ہو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم کیا تھا کہ اولین بشاطین، ٹھیک ہے، کہ ولیمہ کر اگرچہ کہ بکری کے ساتھ ہی۔ اگر کسی کے پاس اتنی وسعت بھی نہیں ہے تو اس پر ظاہر ہے کہ وہ بھی نہیں کر سکے گا۔ تو ابھی نہیں کر سکے تو بہرحال مصیبتیں پریشانیاں آ رہی ہیں، تو دیگر اسباب کے اوپر غور کریں، صدقہ و خیرات کریں، کہ صدقے اور خیرات کی وجہ سے، صدقہ کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ مصیبتوں کو، پریشانیوں کو دور فرماتا ہے۔ باقی دیگر معاملات پہ غور کر لیں کہ کہیں اور گناہوں کے اندر مبتلا تو نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر یہ پریشانیاں آ رہی ہیں، تو ان گناہوں سے توبہ کریں، ان جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں سے رجوع کریں اور نیکی کی طرف آئیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ مصیبتیں پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ۔ مفتی صاحب بہت بہت شکریہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ آپ نے ملاحظہ فرمایا، الحمدللہ۔ بہت سارے موضوعات پر ہم نے مفتی صاحب سے سوالات کیے اور ان کے جوابات بھی ہم نے سنے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو یاد رکھنے، ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی جل امین، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ گزارے کیسے زندگی، آؤ علماء سے پوچھ لے، آئے جو مشکل پیش کوئی، آؤ علماء سے پوچھ لیں۔